बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हकायक। मैं हूं ताहिर रशीद कलिया। नाजरीन, आज इंतहाई अहम और हसास नौइयत के मामले पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं और ये गुफ्तगू है भारत और चीन के दरमियान जो शिद्दत इख्तियार करता हुआ तनाज़ा है, बल्कि ये तनाज़ा नहीं रहा, अब ये जंग की शक्ल इख्तियार करता नजर आ रहा है। आलमी मुबस्सिरीन जो हैं वो ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि भारत जिस तरह से पहले पाकिस्तान के अंदर तखरीबकारियाँ, दहशतगर्दी के मुख्तलिफ वाक़यात के अंदर मुलव्विस होना और भारतीय एजेंट्स का पाकिस्तान में गिरफ्तार होना, इसके साथ साथ भारत के जो करीबी हमसाया ममालिक हैं, जिनमें अगर हम रिसेंटली बात करें तो हमें जो नेपाल की मिसाल है वो सामने आती है। नेपाल के साथ कुछ ही अरसा कबल भारत का तनाज़ा सामने आया और इस तनाज़े ने शिद्दत इख्तियार की और भारत को सुबकी का सामना करना पड़ा। भारत जो कि अपने आप को मादरे जमहूरियत कहता है और दहशतगर्दाना कार्रवाइयां करने से बाज नहीं रहता, ऐसे में अब उसका सामना है एक इंतहाई ताकतवर, बल्कि मुस्तकबिल का सुपर पावर कहा जाए तो उसका सामना है अब चाइना के साथ। तो भारत और चाइना की जो फौजें हैं वो लद्दाख के इलाके में जो है वो एक मरतबा फिर से आमने सामने आई हैं। ये कोई पहला वाकया नहीं है नाजरीन कि भारत और चीन की जो फौजें हैं वो एक दूसरे के सामने आई हों। इससे कबल भी कई मरतबा पर, कई मौकों पर जो है भारत और चीन की फौजें एक दूसरे के सामने रही हैं और इसमें भारत को और बाज मौकों पर चीन को भी नुकसान का सामना करना पड़ा। लेकिन इस मरतबा सूरत हाल अलग हो चुकी है और दोनों जो बड़ी पावर्स हैं, दोनों बड़े मुल्क जो हैं वो इस दफा दिफाई मूड में नजर आ रहे हैं। बल्कि चीन ने जिस अंदाज से भारतीय फौजियों की ठुकाई की है, उनको लिताड़ा है, भारतीय फौजियों को जिस कदर मारा है, उनको मुक्कों से मारा गया, उनको पीटा गया, उनको लोहे के राड के साथ उनकी पिटाई की गई। तो ऐसे में भारत को अब दिन में तारे नजर आना शुरू हो गए हैं। ये तनाज़ा जो है तकरीबन एक हफ्ते से चलता हुआ नजर आ रहा है और बताया ये जा रहा है, जो आलमी मीडिया है, जो भारतीय मीडिया है और जो चाइनीज मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, उसको अगर तमाम तो सूरत हाल को हम कंक्लूड करें और आपके सामने जो हकायक हैं वो रखें, तो उससे ये पता चलता है कि जो भारतीय फौजी हैं वो लद्दाख के इलाके में, लद्दाख का इलाका एक ऐसा इलाका है कि इसको किसी भी जो है वो मुल्क की सरहद नहीं कहा जा सकता। इसमें पाकिस्तान, भारत और चाइना तीनों इस एरिया के ऊपर, इस इलाके के ऊपर अपना अपना हक रखते हैं और हक का दावा करते हैं। बहरहाल ये मामला तो चीन और भारत के दरमियान 1962 से चलता आ रहा है और 1962 के अंदर एक बहुत बड़ी लड़ाई भी हुई थी जिसमें भारतीयों को बहुत ज्यादा जानी और माली नुकसान का सामना भी करना पड़ा था। इसके बाद तय दर पे हमने देखा कि 1999 में जब कारगिल की जंग हुई तो उसके बाद भी इसमें शिद्दत आई। फिर जब भारत ने 35A और 370 का काला कानून पास किया तो उस वक्त भी चाइना ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था और कहा था कि भारत ये काला कानून पास कर रहा है और इस कानून के उसको मुज़र असरात जो हैं वो भुगतना पड़ेंगे और इसके जो नताइज हैं वो आइंदा आने वाले वक्त में भारत को उससे दो चार होना पड़ेगा। तो हमने देखा कि आहिस्ता आहिस्ता ये सूरत हाल जो है वो बदल रही है। अब चूंकि जब से CPEC पर चाइना ने काम करना शुरू किया है तब से भारत के अंदर जो है वो मरोड़ उठते नजर आ रहे हैं। वो पाकिस्तान के इलाके हों, पाकिस्तान का जो सूबा है बलूचिस्तान हो, पाकिस्तान का सूबा गिलगित बल्तिस्तान हो या आजाद जम्मू और कश्मीर हो या मकबूजा कश्मीर हो, भारत में हर जगह पर पाकिस्तान को जो है वो तखरीबकारियों के जरिए तंग किया हुआ है। पाकिस्तान भी वक्तन फवक्तन इसका जो है वो करारा जवाब देता रहता है, लेकिन भारत इन मजमूम कार्रवाइयों से बाज नहीं आता। लेकिन अब चूंकि उसका मुकाबला जो है एक सुपर पावर चाइना के साथ है, तो चाइना ने भारत को नाको चने चबवा दिए हैं। बताया यह जा रहा है कि यह मामला जब शुरू हुआ है तो जो भारतीय फौजी हैं उनकी नकलो हरकत देखने में आई और उसके बाद जो भारतीय फौजी हैं उन्होंने चाइना की सरहद के अंदर जाने की भी कोशिश की। तकरीबन 250 यानी कि 250 के करीब जो भारतीय फौजी थे वो चाइना की सरहद में दाखिल हुए और दाखिल होने के बाद चाइनियों ने उनको दबोच लिया। अब ना सिर्फ उनकी ठुकाई की गई,
ان کے حوالے سے جو بھارتی میڈیا ہے اس کے اندر بھی خبریں آئیں اور اس کے ساتھ ساتھ بھارت نے اس ساری صورتحال پر قابو پانے کے لیے جو ہے وہ اپنے جو سفارتی ذرائع ہیں ان کو استعمال کرنا شروع کیا اور سفارتی سطح پر محاذ کو گرم کیا تاکہ اس کے یہ فوجی جو ہیں وہ واپس آ سکیں. بہرحال یہ لڑائی بجائے اس کے کہ کم ہو اب اس میں شدت آتی ہمیں نظر آ رہی ہے. وہ اس طرح سے کہ بھارت نے ایک جو بھارتی وزیر اعظم ہے نریندر مودی, انہوں نے ایک اعلیٰ سطحی وفد جو ہے, ایک اعلیٰ سطحی آپ اس کو اجلاس کہہ سکتے ہیں, وہ طلب کیا ہے. اور اس اجلاس کے اندر نہ صرف بھارت کی جانب سے دفاعی حکمت عملی پر غور کیا گیا ہے بلکہ اس کے اندر جو ہیں تینوں جو افواج ہیں بری, بحری اور ہوائی, ان تینوں کے سربراہان بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ, بپن راوت اور بھارتی آرمی چیف نے بھی شرکت کی ہے. اس کی کوئی باقاعدہ تفصیلات یا باقاعدہ پریس ریلیز تو جاری نہیں کی گئی, لیکن اس کشیدگی کے ماحول کے اندر بھارت جس طرح کی مذموم کارروائیاں کر رہا ہے اور بھارت کے جو مقاصد نظر آ رہے ہیں وہ چائنا کو روکنا ہے, لیکن چائنا کبھی بھی بھارت کے آگے بے بس نہ نظر آیا ہے اور نہ ہی آئے گا, کیونکہ چائنا کے پاس جو دفاعی صلاحیت موجود ہے بھارت اس سے کوسوں دور ہے. چونکہ اس معاملے کے اندر امریکہ بھی کود پڑا ہے, امریکہ نے بھی چائنا کو تنبیہ کی ہے, لیکن چائنا کی جانب سے جو امریکی تنبیہ ہے اس کو جوتے کی نوک پر رکھا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ امریکہ اس ساری صورتحال میں, اس کشیدگی کے ماحول میں دور رہے تو اس کے لیے بہتر ہوگا, یہ ہماری سلامتی کا معاملہ ہے. دوسری جانب جو چائنیز صدر ہیں شی جن پنگ, انہوں نے پیپلز لبریشن آرمی جو کہ چائنا کی آرمی ہے ان کو ایک پیغام دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ آپ جنگ کے لیے اور ہر طرح کی صورتحال سے نبرد آزما ہونے کے لیے تیار رہیں, کیونکہ جس طرح کی صورتحال ڈیولپ ہو گئی ہے یا بھارت جس طرح کے مضمون مقاصد رکھتا ہے ان کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ ضروری ہو گیا ہے کہ بھارت کو اس دفعہ سبق سکھایا جائے. اب لداخ کا علاقہ ہو, سکم کا علاقہ ہو یا پھر جو پینگیانگ سو جھیل ہے وہاں پر بھارت کی نقل و حرکت, وہاں پر سڑک کی تعمیر ہو یا پھر جو دفاعی ساز و سامان کے حوالے سے نقل و حرکت ہو, اس پر چائنا نے تشویش کا اظہار کیا. اس کے جواب میں جو بھارتی میڈیا پر موقف سامنے آ رہا ہے, بھارتی میڈیا اس بات کا واویلا کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ چائنا نہ صرف بلکہ بھارتی میڈیا کی جانب سے کچھ سیٹلائٹس تصاویر بھی جاری کی گئی ہیں اور اس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ چائنا جو ہے وہ لداخ کے علاقے اور بالخصوص جس علاقے پر لداخ کے جس علاقے پر انڈیا کا قبضہ ہے اس جگہ میں 5 کلومیٹر اندر آ گیا, اور 5 کلومیٹر کا علاقہ یعنی کہ چائنا کے اب زیر قبضہ ہے اور وہاں پر چائنا اپنی نہ صرف تعمیرات کر رہا ہے, فوجی بختر بند جو ہے وہ وہاں پہ تعمیرات کی جا رہی ہیں, بلکہ زیر زمین جو ہے وہاں پر ایسی پناہگاہیں بنائی جا رہی ہیں اپنی حفاظت کے لیے کہ جو کہ مستقبل قریب میں کام آ سکیں اور چائنا کا دفاع مزید مضبوط ہو سکے. بھارتی میڈیا یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ جو سیٹلائٹ امیجز ہیں جو کہ گزشتہ 2-3 ماہ پہلے کی لی گئی ہیں اور جو اب جاری کی گئی ہیں, اس میں بھارتی میڈیا نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ چائنا اس جگہ پر جو سیٹلائٹ میں لداخ کا علاقہ اور پینگیانگ جھیل کے ارد گرد کا علاقہ ہے وہاں پر گیلوان کا علاقہ جو ہے یہ بھی اس میں آپ شامل کر لیں. ان علاقوں کے اندر چائنا ایک ایئر بیس بھی تیار کر رہا ہے کیونکہ سی پیک کے حوالے سے چائنا کی تیاری جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ جاری ہے اور سی پیک کو کسی صورت بھی چائنا ناکام ہوتا نہیں دیکھ سکتا. دوسری جانب پاکستان اور نیپال جو ہیں وہ بھی بھارت کے سر پر ہو گئے ہیں اور بھارت کو ناکو چنے چبوانے کے لیے اپنی حکمت عملی, اور بلکہ آرمی چیف نے تو یہ بھی کہا ہے کہ اگر بھارت اپنی مضموم کارروائیوں سے باز نہ آیا تو دشمن کے دانت کھٹے کر دیے جائیں گے. تو اس کے بعد آپ بہتر جانتے ہیں کہ نیپال کے اندر بھی جو ہے وہ ایک نقشہ جاری کیا گیا اور اس میں بھارت کے کچھ علاقوں کو نیپال کا حصہ دکھایا گیا ہے اور بتایا یہ بھی جا رہا ہے جو عالمی مبصرین ہیں ان کی رائے کے مطابق کہ نیپال کی جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ چائنا کی گورنمنٹ کے ساتھ کافی زیادہ اس کی مسابقت ہے, کافی زیادہ ان کا قلبی تعلق ہے اور آپ ان کو ایک دوسرے کے نزدیک کہہ سکتے ہیں. تو ایسے میں آپ اندازہ لگا لیں کہ بھارت نے جو مضموم کارروائیاں کی ہیں وہ اب اس کے گلے پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہیں.
تو بالآخر انسان جو بھی کرتا ہے اس کو اس کے کیے کا جواب تو دینا ہی پڑتا ہے، اور میرے خیال میں اب وہ وقت آ گیا ہے کہ بھارت کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔ اور جواب نہ صرف ابھی تک جس طرح سے بھارتی فوجیوں نے معافیاں مانگی ہیں، ان کی جس طرح سے ٹھکائی ہوئی ہے، جس طرح سے ان کو ڈنڈوں، مکوں اور لاتوں سے پیٹا گیا ہے، اور جو ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں سوشل میڈیا پر اور انٹرنیشنل میڈیا پر، اس سے تو بھارت کی سبکی ہوئی ہے اور بھارت کو جو ہے وہ ڈوب مرنا چاہیے شرم سے۔ بہرحال جی، یہ تھی تازہ ترین آج کی صورتحال۔ اس حوالے سے ہم انشاءاللہ آپ کو آئندہ بھی ویڈیوز میں باخبر رکھیں گے۔ آپ ہمارے چینل حقائق کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو کلک کیا کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔